إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الإمام علي بن محمد النقي عليهما السلام اللهم صل على محمد إن الخالق لا يوصف إلا ما وصف به نفسه وأنى يوصف الخالق الذي تعجز الحواس أن تدركه والأوهام أن تناله والخطرات أن تحدده والأبصار عن الإحاطة به صلاة محمد وآل محمد ذن گرامی سلسلہ عصمت و طہارت کی بارہویں کڑی اور سلسلہ امامت کی دسویں کڑی امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کے صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد گرامی کو آپ کی خدمت میں سرنامہ کلام کے طور پر پیش کیا اور جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہماری گفتگو کا عنوان مکتب اہل بیت میں بیان توحید پروردگار امام ارشاد فرماتے ہیں کہ ان الخالق لا یوصف الا ما وصف به نفسه خالق کی پروردگار کی کوئی توصیف بیان نہیں کر سکتا اس کی حقیقت کوئی بیان نہیں کر سکتا الا ما وصف به نفسه مگر وہی توصیف بیان کر سکتا ہے جو خود پروردگار نے اپنے لیے بیان کی ہے کیوں نہیں بیان کر سکتا وانا یوصف الخالق بھلا کیسے اس خالق کی توصیف کی جائے الذی تعجز الحواس ان تدرکہ کہ حواس جس کو درک کرنے سے عاجز ہیں والاوہام ان تنالہ اور عقلیں اس تک رسائی نہیں رکھتی ہیں والخطرات ان تحددہ اور تصورات اس کو محدود کرنے سے عاجز ہیں والابصار عن الاحاطہ به اور آنکھیں اس کی ذات کا احاطہ کرنے سے قاصر ہیں تو بھلا ایسی ہستی کی کس طریقے سے توصیف بیان کی جا سکتی ہے یہ جو امام کا ارشاد گرامی ہے در حقیقت ایک طویل روایت ہے جس کو کتاب کشف الغمہ فی معرفت الائمہ علی ابن عیسیٰ اربلی نے اپنی اس کتاب میں اس روایت کو نقل کیا ہے یہ کتاب چہاردہ معصومین علیہ السلام کی سوانح حیات پر مبنی ہے
دو جلدوں پر کتاب ہے، سن ساتویں صدی ہجری میں یہ کتاب لکھی گئی ہے۔ اس روایت کی ابتدا میں جو اس روایت کا راوی ہے جس کا نام ہے فتح بن یزید، جو ایران کا رہنے والا ہے، یہ کہتا ہے کہ میں مکہ سے واپس جا رہا تھا خراسان کی طرف، اور امام مکہ سے واپس آ رہے تھے عراق کی طرف۔ تو کہتا ہے کہ امام نے ایک جملہ کہا، وہ جملہ میرے دل میں گھر کر گیا اور میں نے چاہا کہ امام سے ملاقات کروں۔ وہ جملہ کیا تھا؟ وہ جملہ یہ تھا کہ من یتق اللہ یتقا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اس سے ہر چیز ڈرتی ہے، ومن اطاع اللہ یطاع، اور جو اللہ کا مطیع ہو جاتا ہے ہر چیز اس کی مطیع ہو جاتی ہے۔ کہا یہ جملہ مجھے بہت اچھا لگا، میں نے چاہا کہ امام سے ملاقات کروں، موقع ملا، امام کی خدمت میں شرف یاب ہوا، امام نے مجھے بٹھا لیا۔ قبل اس کے کہ میں کچھ گفتگو شروع کرتا، امام نے مجھ سے پہلے کلام میں ابتدا کی اور امام نے ارشاد فرمایا کہ من اطاع اللہ لم یبالی بسخط المخلوق، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے اسے مخلوق کی ناراضگی کی کوئی پرواہ نہیں رہتی، ومن سخط الخالق فایقنا ان یحل به الخالق سخط المخلوق، اور جو خالق کو ناراض کرتا ہے وہ یقین کر لے کہ عنقریب اللہ اسے مخلوق کی ناراضگی میں مبتلا کرے گا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ تو جو خالق کو ناراض کرتا ہے وہ یقین کر لے کہ عنقریب اللہ اس کو مخلوق کی ناراضگی میں ضرور مبتلا کرے گا۔ اب یہ ایک جملہ ہے اعزائے گرامی، اس کو ہم نے سن لیا ہے، لیکن ہماری عملی زندگی میں یہ جملہ کس قدر منطبق ہوتا ہے، ہم کس قدر اس جملے کے تابع ہیں؟ کتنی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت سے ایسے کام جو شرعی طور پر اشکال رکھتے ہیں ہم صرف اس وجہ سے انجام دیتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، ایسا ہے یا نہیں ہماری زندگی میں؟ کتنے ایسے کام ہم کرتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ لوگ کیا کہیں گے، اور لوگ پھر بھی کہتے ہیں، یعنی ہم تمام تر کوششیں اس بات میں صرف کر دیتے ہیں کہ لوگ ہماری تعریف کریں، لوگ ہم میں کوئی عیب نہ نکالیں، لیکن پھر بھی لوگ ہم میں عیب نکالتے ہیں اور ہم پھر بھی لوگوں کی تعریف کے لیے سر جوڑ کر محنت کرتے ہیں۔ کتنی بار ایسا ہوتا ہے اعزائے گرامی؟ اسلام کا روحیہ یہ نہیں ہے۔ اسلام میں جس چیز کو مطمع نظر رکھنا ہے وہ خالق کی مرضی ہے، نہ کہ مخلوق کی مرضی۔ اسی ارشاد گرامی سے ملتا جلتا ایک قول سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، امام فرماتے ہیں کہ لا افلح قوم اشترى مخلوق اشترى رضا المخلوق بسخط الخالق، وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی کہ جو خالق کی ناراضگی کو مخلوق کی رضایت کے عوض خریدتی ہے، کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ تو چاہے قوم ہو چاہے فرد ہو، کامیابی فقط اللہ کی رضا میں ہے۔ اس بات کو پہلو سے باندھ لے انسان، پوری زندگی اگر کامیابی چاہتا ہے تو فقط اللہ کی رضا میں ہے، مخلوق کی رضا میں کوئی کامیابی نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے، ممکن ہے کسی کے ذہن میں سوال آئے کہ خود شارع نے شریعت میں بہت سے احکامات ہیں کہ جس میں عرف کی پابندی کا خیال رکھنا خود شارع نے ضروری قرار دیا ہے اعزائے گرامی، تو ہم وہاں پر عرف کی پابندی کا خیال رکھتے ہیں کس وجہ سے؟ کیونکہ خالق نے کہا ہے۔ اگر خالق نے وہاں پہ نہ کہا ہوتا تو ہم وہاں پر بھی عرف کا خیال نہ رکھتے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ جب یہاں تک بات پہنچ گئی پھر امام نے وہ جملہ ارشاد فرمایا جو میں نے آپ کی خدمت میں سرنام کلام کے طور پر پیش کیا۔ اعزائے گرامی، ایک توحید پروردگار وہ ہے جو مکتب اہل بیت میں بیان ہوئی ہے، اور ایک توحید پروردگار وہ ہے جو مکتب اہل بیت کے علاوہ دوسرے لوگ بیان کرتے ہیں، اور میرا دعویٰ یہ ہے کہ جیسی توحید پروردگار مکتب اہل بیت میں بیان ہوئی ہے کسی مکتب میں نہیں ہوئی ہے، اور یہ صرف دعویٰ نہیں ہے، آپ جا کے پڑھ لیجئے۔
یعنی جتنے بھی اسلام کے مقادب فکر ہیں ان کی کتابیں اٹھائیے توحید کے بارے میں، ان کی احادیث کی کتابیں اٹھائیے توحید کے بارے میں، انہوں نے توحید کا کیا نظریہ دیا ہے اور مکتب اہل بیت نے توحید کا کیا نظریہ دیا ہے۔ چند مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ان اللہ خلق آدم علی صورتہ، اللہ نے آدم کو خلق کیا اپنی صورت پر۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی نعوذ باللہ خدا کی کوئی صورت ہے، کوئی شکل ہے کہ جس شکل پر اللہ نے آدم کو خلق کیا۔ اس حدیث کو آدھا جملہ پیش کیا، اس کا پہلا والا جملہ پیش نہیں کیا۔ اس کا پہلا والا جملہ کیا ہے؟ اس کا پہلا والا جملہ یہ ہے کہ دیکھو، جب تم میں سے کوئی دو لوگ آپس میں لڑائی جھگڑا ہو جائے اور ایک شخص دوسرے کو کہے کہ قبح اللہ وجہك، اللہ تیرے چہرے کو قبیح کر دے، بدنما کر دے، بدصورت کر دے، کہا یہ جملہ کہنے سے پرہیز کرو۔ کیوں پرہیز کرو؟ کہ ان اللہ خلق آدم علی صورتہ، کیونکہ اللہ نے حضرت آدم کو تمہارے اس بھائی کی صورت پر خلق کیا ہے جس کو تم گالی دے رہے ہو۔ کیونکہ سارے ابن آدم جو ہیں، ہم سب آدم کی اولاد ہیں، تو ہم سب کی شکلیں ملتی جلتی ہیں۔ تو ہم سب کس پہ خلق ہوئے ہیں؟ کس کی شباہت پر خلق ہوئے ہیں؟ حضرت آدم کی شباہت پر خلق ہوئے ہیں۔ تو گویا تم ایک طریقے سے کس کو بد دعا دے رہے ہو، کس کو بد زبانی سے یاد کر رہے ہو؟ جناب آدم کو بد زبانی سے یاد کر رہے ہو۔ تو یہ ہے مکمل روایت جس کے بارے میں امام امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، جب کسی نے ان کے سامنے یہ روایت رکھی کہ ان اللہ خلق آدم علی صورتہ، اللہ نے آدم کو اپنی صورت پر خلق کیا، تو امام علی نے کہا کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو جنہوں نے اس حدیث کا پہلا حصہ حذف کر دیا۔ تو یہ اللہ کی صورت کے بارے میں۔ اب اس سے آگے چلیے، اس سے آگے کی روایت کہتی ہے کہ ابو ہریرہ جب بھی قرآن کی تلاوت کرتے تھے اور جب بھی قرآن کی تلاوت کے درمیان سمیع بصیر کا لفظ آتا تھا تو وہ ایسے ہاتھ رکھتے تھے، اپنا انگوٹھا کان پر اور اپنی انگلی آنکھ پر، اس طریقے سے۔ جب بھی قرآن میں سمیع بصیر کا لفظ آتا تھا کہیں پر بھی تلاوت کے دوران، تو وہ اس طریقے سے کرتے تھے۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی جس طریقے سے نعوذ باللہ ہمارے کان ہیں، ہماری آنکھ ہے، اللہ کی بھی اسی طریقے سے آنکھ اور کان ہے۔ اس سے آگے چلیے، ابن خزیمہ ایک اہل سنت کا اہل محدث ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ قرآن مجید کی آیت ہے، قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، اے ابلیس تجھے کس چیز نے منع کیا کہ تو اس ہستی کو سجدہ کرے جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے خلق کیا۔ اب یہاں پہ ہاتھ کا لفظ ہے، اس کا مطلب یہ کہ اللہ کے ہاتھ ہیں، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ تمام ہاتھوں کے اوپر ہے، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے ہاتھ ہیں۔ ابن تیمیہ اور ابن خزیمہ دونوں اسی مکتب کے ماننے والے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو قرآن میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں اللہ کی صفات کے متعلق، آپ ان الفاظ میں تاویل نہیں کر سکتے، آپ ان الفاظ کو انہی معنی میں استعمال کیجئے۔ ید کے معنی میں، ید جو ہے وہ اس کے لغوی معنی کیا ہیں؟ ہاتھ کے ہیں۔ قبض ید کے معنی ہاتھ کے ہیں، اب ہاتھ کے معنی میں ہی استعمال کریں، آپ اس میں کوئی تاویل نہیں کر سکتے۔ یہ ایک مکتب ہے عزیزان گرامی، خود نوے امام کے دور میں جب متوکل عباسی برسل خلافت آیا تو متوکل عباسی سے پہلے جو فکر رائج تھی وہ معتزلہ کی رائج تھی۔ معتزلہ کے جو افکار ہیں وہ شیعوں سے ملتے جلتے ہیں، بالخصوص عقائد کے معاملے میں جو ان کے افکار ہیں، عقل کی حجیت کے معاملے میں جو ان کے افکار ہیں وہ اہل تشیعوں سے ملتے جلتے ہیں۔ لیکن جب متوکل عباسی آیا برسر اقتدار تو اس نے اہل حدیث کو پرموٹ کیا، اور اہل حدیث وہ ہیں کہ جن کے افکار نہ صرف شیعوں سے نہیں ملتے ہیں بلکہ دوسرے مکاتب فکر سے بھی نہیں ملتے ہیں۔ اہل حدیث کون لوگ ہیں؟ اہل حدیث وہ لوگ ہیں جو احادیث پر جمود کے قائل ہیں۔ جمود کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ کو حدیث کو من و ان تسلیم کرنا پڑے گا، چاہے جیسی بھی حدیث ہو، یعنی اس حدیث کا متن جیسا بھی ہو، اگر صحیح حدیث ثابت ہو گئی کہ یہ حدیث صحیح ہے تو اس کا متن جیسا بھی ہو آپ کو من و ان اس کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ انہی افکار کے حامی ابن خزیمہ اور ابن تیمیہ،
جو کہتے ہیں کہ آپ قرآن کے الفاظ میں کچھ تعبیل نہیں کر سکتے. تو ید اللہ فوق ایدیہم یا خلقت بیدی, جب اللہ نے کہہ دیا کہ اس کے ہاتھ ہیں تو بس اس کے ہاتھ ہیں. اب اس کے بعد آگے چلیے, قرآن کی آیت کہتی ہے وَيَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ, اور اس دن قیامت کے دن پنڈلی سے کپڑا اٹھایا جائے گا. اس آیت کی تفسیر میں روایت کیا کہتی ہے ان کے ہاں کی, وہ روایت کہتی ہے کہ اس دن قیامت کے دن اللہ اپنی پنڈلی سے کپڑا اٹھائے گا. تو کیا کیا ثابت ہو گیا, صورت بھی ثابت ہو گئی, آنکھ اور کان بھی ثابت ہو گئے, ہاتھ بھی ثابت ہو گیا اور پنڈلیاں بھی ثابت ہو گئیں. عرش الہی کے بارے میں کیا کہتے ہیں, کہ عرش الہی خدا کا ایک تخت ہے. راوی بیان کرتا ہے اس طریقے سے اپنے انگلیوں کو اشارہ کرتے ہوئے, ایک کبے کی شکل بناتے ہوئے, کہا اس طریقے سے اللہ کا عرش الہی ہے. اور یہ عرش الہی انہو لا یؤتیو اتیت الرحل بالراکب, اس عرش الہی سے اسی طریقے سے چڑچڑانے کی آواز آتی ہے جس طریقے سے کرسی پر اگر کوئی بھاری انسان بیٹھ جائے تو جس طریقے سے کرسی سے آواز نکلتی ہے اسی طریقے سے عرش الہی سے آواز نکلتی ہے. تو خدا کی سنگینی کی وجہ سے وہ عرش الہی سے آواز آتی ہے. زانِ گرامی ابن تیمیہ دمشق کے ممبر پر بیٹھتا ہے اور ممبر پر بیٹھنے کے بعد شب جمعہ کی مجلس سے خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ شب جمعہ کو خداوند کریم بالکل اسی طریقے سے آسمان سے زمین پر آتا ہے جس طریقے سے میں ممبر سے نیچے اتر رہا ہوں. خود ممبر سے نیچے اترتا ہے, کہا جس طریقے سے میں ممبر سے نیچے اتر رہا ہوں اسی طریقے سے اللہ زمین پر آتا ہے. زانِ گرامی یہ توحید پروردگار ہے جو دوسرے مکاتب فکر میں بیان ہوئی ہے. زانِ گرامی یہ توحید نہیں ہے, یہ مسخرہ ہے. اگر یہ توحید ہے تو ان بتوں میں کیا کمی تھی کہ جن بتوں کے خلاف رسول اللہ نے جنگ کی, اگر یہی توحید پروردگار ہے. اس کے برعکس اہل بیت اطہار نے توحید کو کس طریقے سے بیان کیا, اہل بیت اطہار نے توحید کو اسی طریقے سے بیان کیا. اچھا یہ بات میں واضح کرتے جاؤں, بیچ میں جو بات نکلی تشبیہ اور تنزیہ کی, جو نوے امام کے دور میں ایک مسئلہ تھا تشبیہ اور تنزیہ کا, بعض لوگ قائل ہو گئے تشبیہ کے کہ اللہ کی صفات بالکل ویسی ہیں جیسے انسانوں کی صفات ہیں, یعنی جب اللہ نے کہا سمیع بصیر تو ہم کس طریقے سے سنتے اور دیکھتے ہیں, انسان بھی اسی طریقے سے سنتا اور دیکھتا ہے جس طریقے سے اللہ سنتا اور دیکھتا ہے. یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب سماعت اور بصارت کا لفظ آ گیا تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ کا کان بھی ہے, اللہ کی آنکھ بھی ہے. جب خلقت بیدی ید کا لفظ آ گیا تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ کا ہاتھ بھی ہے. اچھا اب ان سے پوچھا جائے کیسا ہاتھ ہے کیسا کان ہے, کا یہ ہمیں نہیں معلوم کہ اس کا کان کیسا ہے, اس کی ناک کیسی ہے, اس کا ہاتھ کیسا ہے, یہ ہمیں نہیں معلوم. لیکن کیونکہ قرآن نے کہہ دیا کہ اللہ کا ہاتھ ہے تو بس اللہ کا ہاتھ ہے, اب وہ کیسا ہاتھ ہے ہمیں نہیں معلوم. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ انسان جیسا ہاتھ نہیں ہے. بھائی انسان جیسا ہاتھ نہیں بھی مانے آپ, لیکن جب آپ نے کہہ دیا کہ اللہ کا ایک ہاتھ ہے ایک کان ہے ایک ناک ہے تو کیا اللہ مرکب نہیں ہو گیا, جبکہ اللہ کی ذات بسیط ہے, اللہ کی ذات بسیط ہے, اس میں کوئی ترکیب نہیں ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. اور عام یعنی تعجب یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں یہ عرب ہیں, عربی زبان بولنے والے ہیں, عربی زبان جاننے والے ہیں. ہر زبان میں جب الفاظ استعمال ہوتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ان کا لغوی معنی استعمال کیا جائے لیا جائے. الفاظ جب استعمال ہوتے ہیں تو پورے سینٹنس کو دیکھا جاتا ہے, اس کے آگے پیچھے کو دیکھا جاتا ہے کہ کس پیرائے میں یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں, اور سیاق و سباق کے اعتبار سے اس لفظ کے معنی کو سمجھا جاتا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے ایک لفظ کہتا ہوں کہ ہمارے یہاں اکثر جملہ کہا جاتا ہے کہ ہاں مجھے معلوم ہے کہ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے, اس کام کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے. تو یہاں پر ہاتھ سے کیا مراد ہے, یہ والا فزیکلی ہاتھ مراد ہے یا نہیں؟ یہاں پر آپ ہاتھ سے مراد کیا لینا چاہ رہے ہیں, یعنی اس کام کے پیچھے کس کی سپورٹ ہے, کس کے بلبوتے پہ یہ کام ہوا ہے, اس کے پیچھے کار فرما کون ہے. یہاں پر ہاتھ سے مراد یہ فزیکلی ہاتھ مراد نہیں ہے. اسی طریقے سے مثال کے طور پر انہوں نے ایک اور مثال دی کہ وسنع الفلک بعیوننا, اے نوح ہماری آنکھوں کے سامنے کشتی بناؤ. کہا جب اللہ نے اپنے لیے آنکھ کا لفظ استعمال کر لیا اس کا مطلب یہ کہ اللہ کی آنکھ بھی ہے. اب وہ اللہ کی آنکھ کیسی ہے وہ ہمیں نہیں معلوم, لیکن اللہ کی آنکھ ہے,
یہ ابن تیمیہ ابن خزیمہ کہتے ہیں، آپ جب استعمال کرتے ہیں اپنی اردو میں زبان میں استعمال کرتے ہیں کہ فلاں شخص جو ہے وہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس سے مراد کیا ہوتا ہے؟ یعنی وہ آپ کی آنکھ ہے یا نہیں، یا اس کو دیکھنے سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، برف ہو جاتی ہیں، جم جاتی ہیں، یہ مراد ہے؟ یہ مراد قطعاً نہیں ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ الفاظ جب استعمال ہوتے ہیں تو ان کے سیاق و سباق کو دیکھا جاتا ہے، اور ان کے سیاق و سباق کو دیکھ کر ان الفاظ کا معنی لیے جاتے ہیں۔ اب آئیے اہل بیت علیہ السلام کی توحید جو اہل بیت اطہار نے بیان کی ہے، وہ طریقہ کیا ہے؟ وہ وہی طریقہ ہے جو قرآن مجید میں خداوند کریم نے خود اپنی توحید بیان کی۔ قرآن مجید میں کیا ارشاد ہوا؟ شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ، اللہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ اللہ خود مدعی ہے اور خود گواہ بن رہا ہے، اللہ کا دعویٰ یہ ہے کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور خود گواہ بھی بن رہا ہے کہ میں گواہی دے رہا ہوں۔ ممکن ہے کوئی شخص سوال کرے یہ کیسے ممکن ہے؟ ہر معاملے میں مدعی الگ ہوتا ہے، گواہ الگ ہوتا ہے۔ اگر میری کوئی چیز چوری ہوئی ہے اور میرا ادعا یہ ہے کہ میری کوئی چیز چوری ہوئی ہے، تو اس کے اوپر کسی اور کو گواہ لانا پڑے گا۔ تو لہٰذا عقائد کے معاملے میں اذان گرامی تھوڑی سی توجہ چاہوں گا، تھوڑا سا موضوع خشک ہو رہا ہے کیونکہ موضوع ایسا ہے، تھوڑی سی توجہ چاہوں گا۔ عقائد کے معاملے پر مدعی اور گواہ ایک ہوتے ہیں اذان گرامی، الگ الگ نہیں ہوتے۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی جو شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں معبود ہوں، اس میں معبود ہونے کا کمال ہونا چاہیے۔ جو شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں رسول ہوں، اس میں رسالت کا کمال ہونا چاہیے۔ جو شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں امام ہوں، اس میں امامت کا کمال ہونا چاہیے۔ تو جس میں کمال ہوگا وہی معبود ہوگا، جس میں کمال ہوگا وہی رسول ہوگا، جس میں کمال ہوگا وہی امام ہوگا۔ ووٹوں سے نہ اللہ بنتا ہے، نہ رسول بنتا ہے، نہ امام بنتے ہیں، نہ کسی کی بیعت سے امام بنتا ہے، نہ کسی کے اشہد ان رسول اللہ کے اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے سے کوئی رسالت کے عہدے پر فائز ہوتا ہے۔ ذانِ گرامی، اگر کمال ہے تو وہ اللہ ہے، کمال نہیں ہے تو پوری دنیا بھی اس کو اللہ مانے وہ اللہ نہیں ہو سکتا۔ چھوٹی سی مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اگر ایک چیز سونا ہے اور پوری کی پوری انسانیت یہ کہے کہ یہ سونا نہیں چاندی ہے، تو کیا لوگوں کے بولنے سے وہ سونا چاندی بن جائے گا؟ کبھی بھی نہیں بنے گا۔ اگر ایک چیز چاندی ہے اور پوری کی پوری انسانیت یہ کہے کہ یہ چاندی نہیں سونا ہے، تو لوگوں کے بولنے سے وہ چاندی سونا نہیں بنے گی۔ سونا وہ ہوتا ہے جس میں سونے کا کمال ہو، چاندی وہ ہوتی ہے جس میں چاندی کا کمال ہو۔ جس میں کمال نہیں ہے نہ وہ سونا ہے نہ وہ چاندی ہے۔ پتھر کبھی سونا نہیں بن سکتا، پتھر کبھی چاندی نہیں بن سکتی۔ اسی طریقے سے اللہ جو کہہ رہا ہے کہ شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ، یعنی خود اللہ کی ذات اس بات پر گواہ ہے کہ مجھ جیسا کوئی اور ہے ہی نہیں، مجھ جیسا کوئی اور معبود ہے ہی نہیں۔ بالکل اسی طریقے سے رسالت کی منزل پر، امامت کی منزل پر وہی رسول ہوگا، وہی امام ہوگا جس میں کمال موجود ہوگا۔ ذہن گرامی، اور یہی وجہ ہے کہ جس میں کمال نہیں تھا وہ کہتا رہا کہ دیکھو عقیلونی عقیلونی، مجھ کو چھوڑ دو مجھ کو چھوڑ دو، تمہارے درمیان ابو الحسن موجود ہے اور تم نے ابو الحسن کے ہوتے ہوئے بھی مجھ جیسے کو ممبر پہ بٹھا دیا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ یہی طریقہ کار انبیاء کرام نے اپنایا۔ حضرت ابراہیم نے نمرود سے کیا کہا؟ الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربه، اے حبیب کیا آپ نے نہیں دیکھا اس شخص کو جو ابراہیم سے لڑ رہا تھا اس کے رب کے بارے میں؟ لڑ کیوں رہا تھا؟ ان اتاه الله الملك، کیونکہ اللہ نے اس کو بہت سارا ملک عطا کیا تھا، قبضہ قدرت عطا کیا تھا، مال و دولت عطا کیا تھا۔ جب مال و دولت انسان کے پاس آ جائے تو انسان، بہرحال فرعونیت انسان میں آئی جاتی ہے، چاہے چھوٹے لیول پر چاہے بڑے لیول پر، کچھ میں بڑے لیول پر آتی ہے کچھ میں چھوٹے لیول پر آتی ہے۔ کوئی پوری ایک قوم کے لیے فرعون بن جاتا ہے، کوئی اپنے آفس والے کلیگ کے لیے فرعون بن جاتا ہے، کچھ کسی پہ بس چلے نہ چلے تو اپنے گھر والوں کے لیے، بیوی بچوں کے لیے انسان فرعون بن جاتا ہے۔ بہرحال کہا کہ ہم نے کیونکہ اس کو ملک عطا کیا تھا لہٰذا
لڑنے لگا ابراہیم سے اپنے رب کے بارے میں. تو ابراہیم نے کیا کہا؟ اس قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت. توجہ کی آپ نے؟ حضرت ابراہیم نے کوئی دلیل پیش نہیں کیا ارسطو کی, کوئی برہان پیش نہیں کیا. کیا پیش کیا؟ اپنے رب کا کمال پیش کیا. کہا میرے رب کا کمال کیا ہے؟ میرا پروردگار وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. قال انا احیی و امید. کا اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ میں بھی زندہ کرتا ہوں, میں بھی مارتا ہوں. دو قیدیوں کو بلایا, ایک کی گردن اڑا دی اور ایک کو آزاد کر دیا. کہا دیکھو میں نے ایک کو زندگی دے دی اور ایک کو مار دیا. اب اس کے بعد فوراً سے حضرت ابراہیم نے کہا ان اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. اللہ جو میرا پروردگار ہے وہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے. اگر تجھے اپنی خدائی پر اتنا ہی گھمنڈ ہے تو سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا دے. فبوہت الذی کفر. تو بس کافر مبہوت ہو کر رہ گیا. زانی گرامی یہ کمال کفر تھا, کمال کفر تھا جو کہنے لگا کہ میں بھی زندہ کرتا ہوں میں بھی مارتا ہوں. لیکن جب ابراہیم نے کہا کہ سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا دے تو مبہوت ہے ہو کر رہ گیا. یہ کمال کفر ہے اور وہ کمال عبدیت ہے کہ جب اللہ کے رسول کو معراج پر بلا لیا تو ایک اشارہ ہوا ڈوبتا ہوا سورج واپس آ گیا, ایک اشارے پر چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے. اسی لیے خداوند کریم کہتا ہے رب اطعنی اجعلک مثلی. اے میرے بندے میری اطاعت کر, میں تجھے اپنے جیسا بنا دوں گا. کیا مطلب اپنے جیسا بنا دوں گا؟ انا حی لا اموت. میں زندہ ہوں مجھے کبھی موت نہیں آئے گی. تجھے بھی ایسا بنا دوں گا تو زندہ رہے گا کبھی تجھے موت نہیں آئے گی. میں سنتا ہوں بغیر کان کے, دیکھتا ہوں بغیر آنکھ کے, تجھے بھی ایسا بنا دوں گا کہ تو بغیر آنکھ اور بغیر کان کے سنے اور دیکھے گا. زانی گرامی ہمیں کسی اور بندے کے بارے میں تو نہیں معلوم کہ کسی نے ایسی اطاعت کی ہو کہ جس کو اللہ نے اپنے جیسا بنا لیا ہو, سوائے ایک ہی شخص ہے کہ جس کے بارے میں ہم جانتے ہیں جس کو اللہ نے عین اللہ بھی کہا, جنب اللہ بھی کہا, لسان اللہ بھی کہا, ید اللہ بھی کہا. صلاۃ پڑھ دیے محمد و آل محمد پر. تو اب یہ کمال ہے زانی گرامی. حضرت ابراہیم نے کوئی دلیل کوئی برہان نہیں پیش کیا, اپنے رب کا کمال پیش کیا. کہا میرا رب کون ہے؟ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, تو مغرب سے نکال کے دکھا دے. اسی طریقے سے دیگر انبیاء کرام نے جب توحید پروردگار کو بیان کیا تو اپنا کمال پیش کیا. کہا کمال کیا ہے؟ کہا میرے رب کا کمال یہ ہے کہ سب اس کے محتاج ہیں اور وہ سب سے بے نیاز ہے, سب سے بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں. انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. تم اللہ کے محتاج ہو اور اللہ فقط بے نیاز بھی ہے اور حمد والا بھی ہے. زانی گرامی اسی کمال کو جب خلیل ابن احمد فرائدی نے دیکھا کہ جب مولا کائنات کو منصب خلافت سے ہٹا دیا گیا لیکن اس کے باوجود ہر مشکل میں جاتے تھے کس کے پاس؟ مولا کائنات کے پاس. مشہور جملہ ہے اعوذ باللہ من معضلۃ لیس لہا ابو الحسن. میں ہر اس مشکل سے پناہ مانگتا ہوں جس کی مشکل کشائی کے لیے مشکل کشا علی ابن ابی طالب نہ ہوں. صلی اللہ علیہ محمد وآلہ. تو جب خلیل ابن احمد فرائدی نے یہ بات دیکھی تو اس نے ایک جملہ کہا, وہ جملہ سننے کے لائق ہے. جملہ کیا کہا؟ کہا کہ احتیاج الناس کلہ الی, تمام کے تمام لوگوں کا علی ابن ابی طالب کا محتاج ہونا, وہ استغناؤہ عن الکل, اور علی کا پوری امت سے بے نیاز ہو جانا, دلیل علی انہ امام الکل. یہی دلیل ہے کہ علی پوری امت کا امام ہے. صلی اللہ علیہ محمد وآلہ. تو یہاں پر بھی دیکھیے میں نے کہا تھا کہ عقائد کے ہر مرحلے پر کمال درکار ہے. خلیل ابن احمد فرائدی نے یہ کمال دیکھا اور نہ جانے کتنے کتنے کمال دیکھے گئے. تو ازانِ گرامی جس میں کمال ہوگا وہی پروردگار کہے جانے کے لائق ہوگا. جو نویں امام کا قول میں نے آپ کے سامنے سنام کلام کے طور پر پیش کیا اس میں بھی امام نے یہ بیان کیا کہ خالق کی توصیف نہیں ہو سکتی مگر یہ کہ وہ خود اپنی توصیف بیان کرے. دعائے مشلول کے جملے کیا ہیں؟ کہ الحمدللہ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ. وہ پروردگار جس نے اپنی ذات کے ذریعے سے اپنی ذات پر رہنمائی کی, اپنی ذات کے ذریعے سے
دعائے عرفہ کے آخر میں آپ جملے کیا پڑھتے ہیں؟ امام حسین علیہ السلام کے الہی ترددی فی الآثار یوجب بعد المزار، اے الہی جب میں ان آثار میں گم ہوتا ہوں، زمین کو، آسمان کو، دریا کو، چرن کو، پرن کو دیکھتا ہوں تو یہ مجھے تیری زیارت سے دور کر دیتے ہیں۔ الہی ترددی فی الآثار یوجب بعد المزار، یہ آثار مجھے تیری زیارت سے دور کر دیتے ہیں۔ وَمَتَا غِبْتَ حَتَّى تَحْتَاجَ إِلَى دَلِيلٍ يَدُلُّ عَلَيْهِ، تو غائب کب تھا کہ تجھے ایک دلیل کی نیاز ہو جو تجھ پر دلالت کرے؟ وَمَتَا بَعُدْتَ، تو دور کب تھا؟ حَتَّى تَكُونُ الْآثَارُ هِيَ الَّتِي تُوصِلُ إِلَيْكَ، تو دور کب تھا یہاں تک کہ یہ آثار آسمان و زمین و چرند و پرند یہ تجھ تک پہنچانے والے بن جائے۔ تو ہماری توحید کیا ہے؟ ہماری توحید یہ ہے کہ ہم اثر سے مؤثر کی طرف جاتے ہیں، ہم آسمان و زمین و چرند و پرند کو دیکھ کر اللہ کو پہچانتے ہیں۔ لیکن اہل بیت اطہار کی توحید کیا ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ آسمان ہے تو اللہ ہے، زمین ہے تو اللہ ہے، چرند و پرند ہیں تو اللہ ہے، لیکن اہل بیت یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہے تو زمین ہے، اللہ ہے تو آسمان ہے۔ وہ اثر سے مؤثر کی طرف نہیں جاتے، وہ مؤثر سے اثر کی طرف آتے۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد پر۔ انسان کے جو علم حاصل کرنے کا ٹول ہے، جس کی وجہ سے انسان علم حاصل کرتا ہے، وہ انسان کے حواس پنجگانہ ہے۔ یعنی جب بچہ بڑا ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ اس کی عقل بڑی ہوتی ہے تو وہ انہی حواس کے ذریعے سے درک کرتا ہے۔ ایک چیز کو اٹھاتا ہے، دیکھتا ہے یہ بہت سخت ہے، ایک چیز کو اٹھاتا ہے، دیکھتا ہے یہ نرم ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ درک کرتا ہے کہ کچھ چیزیں سخت ہوتی ہیں، کچھ چیزیں نرم ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے اور دیگر حواس سونگتا ہے، مثال کے طور پر سونگنے کے ذریعے سے پتہ لگتا ہے کہ کچھ چیزیں بودار ہیں، کچھ چیزیں بغیر بو کی ہیں، کچھ چیزوں میں بو نہیں ہوتی، کچھ کی خوشبو اچھی ہوتی ہے، کچھ کی خوشبو اچھی نہیں ہوتی۔ ایک چیز کو سونگتا ہے، سونگ کے سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی خوشبو ہے، پھر جب دوبارہ وہ خوشبو آتی ہے تو سمجھ جاتا ہے کہ فلاں چیز کی خوشبو ہے۔ یہ جو حواس ہیں، حواس خمسہ، انسان ان کے ذریعے سے، یعنی پہلا علم جو انسان حاصل کرتا ہے وہ انہی حواس خمسہ کے ذریعے سے حاصل کرتا ہے۔ اور جس کا پہلا ٹول ہی ناکارہ ہو خداوند کریم کے بارے میں تو وہ آگے تک کیا پہنچے گا؟ یعنی پہلا ٹول جو ہے علم حاصل کرنے کا، حواس خمسہ، وہ حواس خمسہ ہی ناکارہ ہیں خدا کی حقیقت کو پہچاننے میں، تو وہ آگے تک کیا پہنچے گا؟ لہٰذا خدا کی حقیقت کو کوئی نہیں جان سکتا۔ اسی لیے کہا گیا کہ خدا کی حقیقت کے بارے میں گفتگو مت کرو کہ اس کی ذات کیا ہے، تم نہیں پہنچ سکتے اس کی ذات کیا ہے، تم کیسے سمجھ سکتے اس کی ذات کیا ہے؟ تمہاری عقل مخلوق ہیں، وہ خالق العقلاء ہے، تمہاری عقل اس ذات کو نہیں سمجھ سکتی ہے۔ ہم کیا سمجھ سکتے ہیں؟ ہم اس کی صفات کو سمجھ سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب امام نے بیان کیا، کیا بیان کیا؟ صفات سلبیہ ہمیں پڑھائی جاتی ہیں، وہ یہ بھی نہیں ہے، وہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، ہمیں بس یہ سکھایا جاتا ہے کہ وہ یہ نہیں ہے، اور ہم اتنا ہی یاد کر سکتے ہیں کہ وہ یہ نہیں ہے، وہ کیا ہے یہ کوئی یاد نہیں کر سکتا۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد۔ لیکن عالم اسلام کے کچھ ایسے مکتبہ فکر بھی ہیں جو آٹھ قدما کے قائل ہیں۔ صفات ثبوتیاں ہمیں یاد کرائی جاتی ہیں راؤنڈ ٹیبل میں، کہ آٹھ صفات ثبوتیاں ہیں، ان میں سے کہا جاتا ہے کہ قدیم، اللہ قدیم ہے، فقط اللہ جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، سمیع ہے، سننے والا ہے، بصیر ہے، دیکھنے والا ہے، بغیر کان کے سنتا ہے، بغیر آنکھ کے دیکھتا ہے، مرید ہے، ارادہ کرنے والا ہے، متکلم ہے، گفتگو کرنے والا ہے بغیر زبان کے۔ یہ جو آٹھ صفات ثبوتیاں میں پڑھائی جاتی ہیں، ایک گروہ، ایک مکتب فکر یہ بھی ہے کہ ہمارے نزدیک قدیم فقط اللہ کی ذات ہے، لیکن ایک دوسرے گروہ کے نزدیک آٹھ قدما ہیں۔ کتنے ہیں؟ آٹھ۔ اللہ بھی قدیم، اس کا علم بھی قدیم، اس کی قدرت بھی قدیم، اس کا ارادہ بھی قدیم، اس کی سماعت بھی قدیم، اس کی بصارت بھی قدیم۔ آٹھ قدما کو ماننے والے ہیں زانی گرامی۔ یہ کس بنا پر ہوا ہے؟ یہ اس بنا پر کہ وہ اللہ کی ذات، صفات ذاتیہ کو اس کی ذات سے الگ مانتے ہیں۔ جبکہ امیر المومنین نہج البلاغہ کے خطبے میں کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ اول الدین توحیدہ، دین کی ابتدا کیا ہے؟ کہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنا۔ وکمال توحیدہ
اور اس کی توحید کا کمال کیا ہے؟ التصدیق بہ، اس کی تصدیق کرنا. وہ کمال التصدیق بہ نفی الصفات عن، تصدیق کا کمال کیا ہے کہ اس کی صفات کی نفی کرنا. یعنی کیا مطلب نفی کرنا؟ یعنی ایسا نہ بولو کہ اللہ کچھ اور ہے اور اس کا علم کچھ اور ہے. جو اللہ ہے وہی علم ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس کی ذات الگ ہے اور اس کا علم الگ ہے، نہیں. کیونکہ لشہادت کل صفت انہ غیر موصوف، کیونکہ ہر صفت یہ شہادت دیتی ہے کہ وہ موصوف کی غیر ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی جب آپ مجھے عالم کہتے ہیں، مثال کے طور پر کہ فلاں شخص عالم ہے، اس کا مطلب کیا ہے کہ میری ذات الگ ہے اور میرا علم الگ ہے. میں پہلے عالم نہیں تھا، پڑھ لکھ کر عالم بن گیا، اور ایک وقت آئے گا کہ جب میں مر جاؤں گا یا خدا نخواستہ میرے ذہن و دماغ پر کوئی حادثہ ہو جائے تو وہ علم سارا کا سارا سلب ہو جائے گا. تو میں تو رہوں گا لیکن علم نہیں ہوگا. اسی طریقے سے ایک زمانے میں میں تھا لیکن علم نہیں تھا. خداوند کریم ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی زمانے میں تھا اور علم نہیں تھا، وہ جب سے ہے جب سے عالم ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عالم رہے گا. اشتباہ یہی ہوا ہے بعض مسلمانوں کو جو کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں کہ علم قدیم ہے؟ اس لیے کہ وہ اللہ کی ذات کو الگ مانتے ہیں اور اللہ کی صفات کو الگ مانتے ہیں. مولا کائنات کہہ رہے ہیں کہ کمال توحید یہ ہے کہ اللہ کی صفات کی نفی کی جائے. اس لیے کہ جو اللہ کی صفات کی نفی نہیں کرتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کا شریک قرار دیتا ہے. کہ اللہ بھی تھا اور علم بھی تھا، یعنی اللہ کا کوئی شریک تھا جس سے اللہ نے علم کسب کیا اپنی ذات کے لیے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد پر. تو یہ جو ایک مسئلہ تھا جو چوتھے نویں امام دسویں امام کے دور میں رائج ہوا، تشبیہ اور تنزیہ کا مسئلہ. امام نے کہا کہ منزہ ہے خداوند کریم مخلوق کی صفات سے. دوسرا ایک جو مسئلہ تھا امام کے دسویں امام کے دور میں، وہ خلق قرآن اور قدم قرآن کا مسئلہ تھا کہ آیا قرآن قدیم ہے یا مخلوق ہے. امام نے کہا کہ اس مسئلے پر گفتگو نہ کرو، کیونکہ یہ مسئلہ فتنے کا باعث بن گیا تھا. ہزاروں مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا صرف اس ایک مسئلے کی بنا پر. اور یہ مسلمانوں کا ہمیشہ سے مسئلہ رہا ہے کہ ہم کسی مسئلے میں اس قدر افراطی ہو جاتے ہیں کہ سامنے والا اگر اس کے برخلاف ماننے والا ہو تو اس کو واجب القتل سمجھتے ہیں. اگر آپ میری رائے سے اتفاق نہیں کرتے، اس کا مطلب یہ کہ آپ میرے لیے واجب القتل ہیں. یہ مسلمانوں کا پرانا مسئلہ ہے. تو خلق قرآن کے مسئلے میں نہ جانے کتنے مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا. امام نے اپنے شیعوں سے کہا کہ تم اس مسئلے میں گفتگو مت کرنا، لیکن امام نے کہا کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے، الفاظ اللہ کی مخلوق ہیں، خلق قرآن کا مسئلہ. تیسرا جو ایک اہم مسئلہ تھا جس کے اوپر امام نے پورا ایک رسالہ لکھا ہے تحف العقول میں، وہ جبر و تفویض کا مسئلہ تھا کہ آیا انسان مکمل مجبور ہے، جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ کرتا ہے انسان نہیں کرتا، یا انسان کو اللہ نے مکمل با اختیار کر دیا، سارے کے سارے اختیارات انسان کو دے دیے. یہ تین مسئلے بہت اہم تھے. چوتھا جو ایک مسئلہ بہت اہم مسئلہ تھا وہ غالیوں کا مسئلہ تھا. امام کے دور میں بہت سے غالی افراد پیش آ گئے تھے کہ جن کے لیے امام نے نہ صرف یہ اپنے شیعوں سے کہا کہ ان کی اتباع نہ کرو، بلکہ بعض کے لیے تو حکم صادر کیا کہ ان کو قتل کر دو. وہ غالی افراد کیا تھے؟ وہ غالی افراد امام کو ربوبیت کے مرحلے پر لے جاتے تھے، الوہیت کے مرحلے پر لے جاتے تھے، اور کہتے تھے کہ میں امام کا نبی ہوں. یعنی امام جو ہے وہ نعوذ باللہ اللہ ہیں اور میں ان کا نبی ہوں، اپنے آپ کو باپ کہلاتے تھے کہ میں امام کا باپ ہوں. امام نے اس مرحلے پر ارشاد فرمایا کہ لا تتجاوزوا بنا بالعبودیہ، عبودیت سے آگے مت بڑھو. یعنی ہم جو کچھ بھی ہیں، جتنے ہی بافضیلت کیوں نہیں ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، اس سے آگے مت بڑھو. وَقُولُوا مَا شِئْتُمْ لَن تَبْلُغُوا، اور اس کے آگے، یعنی اس بات کا اعتقاد رکھتے ہوئے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اس کے بعد ہمارے فضائل میں جو کہنا چاہتے ہو کہو، فَإِنَّكُمْ لَن تَبْلُغُوا، تم ہمارے فضائل تک پہنچ ہی نہیں سکتے. لیکن مرحلہ الوہیت سے نیچے رکھتے ہوئے، تو غلات کا ایک مرحلہ تھا جو انتہائی اہم مرحلہ تھا. ان چاروں مرحلوں پر امام نے اس سخت تقیے کے دور میں رہتے ہوئے بھی اپنے شیعوں کی
رہنمائی کی ہر مرحلے پر، چاہے وہ تشبیہ و تنزیہ کا مسئلہ ہو، خلق قرآن کا مسئلہ ہو، جبر و تفویض کا مسئلہ ہو، یا یہ غالیوں کا مسئلہ ہو. خداوند کریم سے دعا ہے کہ ہمیں آئمہ اطہار کی سیرت کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. بحق محمد و آل محمد اپنے زمانے کی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما. خدایا بحق محمد و آل محمد جو مومن و مومنات بے روزگار ان کو روزی و روزگار عطا فرما، جو مومن و مومنات مقروض ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو مومن و مومنات بے اولاد ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما، جو مومن و مومنات بیمار ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفاء کامل عاجل عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم